بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں آپ بالکل ٹھیک ہوں گے. ناظرین، آج میں آپ کو جادو سے نجات کے لیے کچھ وظائف بتا رہی ہوں، جس سے آپ کے جسم پر کیے گئے جادو سے ہمیشہ کے لیے نجات ہو جائے گی. ناظرین، اگر کسی مرد یا خاتون کو جسم میں ایسے درد ہونا شروع ہو جائے جن کا کوئی نام اور علاج موجود ہی نہ ہو، تو اس روحانی عمل کی بدولت اللہ پاک اپنا فضل و کرم آپ پر فرمائیں گے اور درد کبھی بھی نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی. جس حصے میں زیادہ درد ہو رہا ہے، تو ایک آپ روٹی کو کچا پکائیں اور اس پر سورہ ناس کو 41 مرتبہ پڑھ کر درد والے حصے پر پھیرنا شروع کریں، اور کچھ دیر اس عمل کے بعد اگر مریض کوئی عورت ہو تو یہ روٹی کسی کو کھلائیں، اور اگر مرد ہو تو کسی کتے کو اللہ کے حکم سے یہ سفلی علم کے ذریعے دیے ہوئے دردوں کا خاتمہ ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. ناظرین، یہ جو کوئی جادو اگر آپ پر کرواتا ہے تو آپ ایسی بیماری میں مبتلا ہو جاتے ہیں، وہ بیماری نہ تو کوئی ڈاکٹر کو سمجھ آ رہی ہوتی ہے اور نہ کسی حکیم کو. تو سورہ ناس ایک ایسی سورہ ہے جو آپ کے جادو کا اثر ختم کر کے آپ کو تندرست اور توانا کر سکتی ہے. اس کے لیے نہ آپ کو کسی مولوی کے پاس جانے کی ضرورت ہے اور نہ کسی عالم کے پاس، کیونکہ سورہ ناس میں اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ فوائد رکھے ہیں، اور یہ فوائد ہم اپنی زبان کے استعمال کرنے سے بھی حاصل کر سکتے ہیں. تو سورہ ناس کا ورد اس طرح سے کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی حاصل ہوگی. امید کرتی ہوں کہ آج آپ کو میری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی. جانے سے پہلے صرف اتنا ہی کہوں گی، میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں اور میری ویڈیوز کو بھی دوسروں تک ضرور شیئر کر دیں. تھینک یو، اللہ حافظ.